दोस्तों नमस्कार। आज इस वीडियो में पाकिस्तानी पत्रकार ताहिर गोरा और डॉक्टर रणवीर शारदा इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि पाकिस्तान ना चाहते हुए भी अब चाइना के ऋण जाल के कुचक्र में फंस चुका है। वहाँ का एस्टेब्लिशमेंट किसी भी तरीके से चाइना के पंजे से निकलना चाहता है, परंतु चाइना की स्थिति एक साहूकार की है जो ज़्यादा ब्याज पर उनको ऋण दे रहा है। दिनों दिन पाकिस्तान उनकी चाल में फंसता जा रहा है। वहाँ की अच्छी ज़मीनों पर चीन का कब्जा हो रहा है और धीमे धीमे अगर यही स्थिति रही और पाकिस्तान उस ऋण से मुक्त नहीं हो सका तो चीन का वहाँ पे प्रभुत्व स्थापित हो जाएगा। अमेरिका भी अब पाकिस्तान को कोई सहायता देने के मूड में नहीं है। बाकी अन्य देश सऊदी अरब वगैरह भी अलग हो गए हैं। अब उसके बाद अफ़गानिस्तान की स्थिति पर चर्चा करते हुए वे कहते हैं कि अफ़गानिस्तान किसी भी स्थिति में चाइना के ब्लॉक में शामिल नहीं होगा। वहाँ भी धीमे धीमे स्थिति सुधर रही है। तालिबान की पहले कुछ मजबूरियाँ थीं जिसके कारण वो ज़्यादा उग्र थे, परंतु अब वो भी भारत के पक्ष में अपना मत व्यक्त करने लगे हैं। वहाँ भी धीमे धीमे शांति की स्थिति आ रही है और वो लोग खुद भी पश्तून मूवमेंट के कारण पाकिस्तान के ख़िलाफ़ होते जा रहे हैं। अफ़गानिस्तान का वो इस क्षेत्र में महत्व बता रहे हैं। अमेरिका उनको खुलकर सपोर्ट कर रहा है। भारत भी वहाँ पे निर्माण कार्यों में लगा हुआ है। आइए देखें इस वीडियो को। बुरे से बुरे होते जा रहे हैं क्योंकि उनको पता चल गया कि भाई ये मैटर नहीं करते। ना फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान का मैटर करता है, ना कोई पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर मैटर करता है, कोई भी मैटर नहीं करता। ये अमन की आशा वाशा तो ऐसे ही बेकार किस्म के खेल हैं। ये तो डिफ्यूज़ करने के लिए होते हैं टेंशन को और पीछे से छुरा घोंपने के लिए होते हैं। तो वो सिचुएशन चेंज हो चुकी। इस वजह से मैं आज भी आपको दावे से कहता हूँ कि पाकिस्तान को अमेरिका कबूल कर ले, चाहे अमेरिका गल्फ स्टेट्स के ज़रिए कबूल कर ले, पाकिस्तान 10 दिन लगाएगा चीन के चंगुल से बाहर आने में। ये मैं आपको दावे से बता रहा हूँ, इसलिए कि चीन का जो जाल है ना, ये हमारी इंफॉर्मेशन भी है और हमें नज़र भी आ रहा है। पाकिस्तान में जो सूरत हाल है, इतना एक फियर पाया जाता है कि भाई होगा क्या हमारा। क्योंकि अमेरिकन जो इनको मदद देते थे, कुछ अपनी मनमानियाँ करवाते थे, अमेरिकन तो वहाँ बैठते नहीं थे। ज़्यादा से ज़्यादा CIA का एक अड्डा अफ़गानिस्तान बन जाता था, एक इस्लामाबाद या कहीं पे बन जाता था। वो अपने इंटरेस्ट वॉच करते थे। लेकिन चाइनीज़ तो हर मामले में इंटरफेयर करते हैं। सिर्फ इंटरफीयर नहीं करते, मैंने सुना है कि चाइनीज़ वहाँ पर थाउजेंड्स की गिनती में जो हैं वो पाकिस्तान में, अगर आप किसी मतलब बड़े शहर में चलो, कराची में, लाहौर में, ऐसा वहाँ पर आपको हर थर्ड फोर्थ एक चाइनीज़ नज़र आता है। ये मुझे मेरे पाकिस्तानी जो पेशेंट है वो बताते हैं कि वहाँ पर अब चाइनीज़ जो है वो बाकायदा ऐसे ही नज़र आने शुरू हो गए जैसे यहाँ आते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि वो किसी न किसी तरीके से अपने लोगों को उन कंट्रीज़ में पहुंचाने की कोशिश करते हैं जहां पर वो अपना पैसा लगाते हैं, जहां पर बाद में उन्होंने वो ज़मीनें हड़प करनी होती हैं, एरियाज़ हड़प करने होते हैं। लेकिन मेरा ताल्लुक़ फिर वही है कि चाहे अमेरिका इनको पैसे दे ना दे, पहले तो ये है कि अब तो खैर अमेरिका का कोई फैसला होना ही नहीं टिल द इलेक्शन, तो अब ये चीज़ अगले साल पर जान पड़ी। लेकिन इस वक्त जो डिपेंडेंसी है, क्योंकि सऊदी अरेबिया ने हाथ खींच लिया पैसे का, अमेरिका ने टोटल हाथ खींच लिया और कोई कंट्री उनको दे नहीं रहा, इसलिए आप नहीं समझते कि इकनॉमिक डिपेंडेंसी जो है पाकिस्तान की वो चाइना के ऊपर बहुत ज़्यादा हो चुकी हुई है। बिलाशुबा ये बहुत हो चुकी है डॉक्टर साहब। इकनॉमिक डिपेंडेंसी अब तो चाइना पे ही है, लेकिन चाइना पर जो पाकिस्तान की इकोनॉमिक डिपेंडेंसी है वो भी रिलायबल नहीं है। क्योंकि वजह ये है कि चाइना अभी अपने पुराने लोन्स के इंटरेस्ट भी वापस लेना चाह रहा है, सिर्फ इंटरेस्ट। तो जो पैसा देगा चाइना वो और लोन चढ़ेगा। उनकी लोन की परसेंटेज भी बहुत हाई है
اور اسی لون میں سے وہ کہیں گے کہ ہمیں اپنا انٹرسٹ تو کم از کم دو نا واپس. تو ان کی ڈپینڈنسی اور بڑھے گی, یعنی یہ اور شکنجے میں پھنسیں گے, اور پھر ان کے پاس دوسرا آلٹرنیٹ کوئی نہیں ہے. اب جیسے سعودیوں نے ان کو پیسہ دیا ہوا تھا تو کوئی وہ بہت ہی لو انٹرسٹ ریٹ تھا, اور یہ بھی انفارمیشن بتاتی ہیں کہ انہوں نے پیسہ واپس مانگتے ہوئے اس انٹرسٹ کی بھی نہیں پرواہ کی. ٹھیک ہے, تو یہ کام چائنا نہیں کرتا. چائنا کہے گا کہ بے شک اپنا لون اپنے سر پہ ہی رکھو, انٹرسٹ تو دو نا, چونکہ وہ جسے کہتے ہیں پنجابی میں اپنی انگلی گچی دوتے رکھے گا. ٹھیک ہے نا. تو جس طرح جیسے ہمارے مہاجن نا پرانے زمانے میں جی ولیجز میں جو مہاجن ہوتے تھے وہ یہی کرتے تھے کہ ہمیں آپ سود دیتے رہیے, وہ پیسہ وہیں کا وہیں رہے. اگر 100 روپیہ لیا ہے تو سود وہ 1000 لے لیتے تھے. جی جی بالکل ٹھیک. اور 100 پھر کھڑا. اور کل کو اگر وہ نہیں دے سکا تو وہ اپنا ان کا مکان زمین جو ہے وہ ہڑپ کر لیتے تھے. تو اسی طریقے سے اب کہیں چائنا کی یہ فلسفی جو ہے وہ بھی میں نے جیسے انہوں نے افریقہ میں کیا, لیکن وہاں پر تھوڑا سا ریوولٹ ہونا شروع ہو گیا ان کے اگینسٹ. اب میں اس کے بیچ میں نا افغانستان لے کے آنا چاہتا ہوں, کیونکہ ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں افغانستان کو بھول جاتے ہیں. بہت امپورٹنٹ جی, کیونکہ افغانستان میں جو حالات بنتے جا رہے ہیں, جس طریقے سے طالبان وہاں پر 60% تو ویسے بھی وہ کنٹرول انہی کے انڈر ہے, جس طریقے سے وہ باقی کا 40% جو ہے آنے والے 2 سالوں میں ان کا کنٹرول ہو جانا ہے, اس وقت یہ جو بفر زون بنے گا کیا وہ چائنا کے ساتھ جائیں گے یا پاکستان, چائنا اور ایران کے ساتھ تو میرا خیال ان کا کوئی تعلق نہیں ہے جی, کیونکہ سیدھی لڑائی ہے شیعہ کے اگینسٹ, تو رہ گئے یہ. تو اس وقت افغانستان کے بیچ میں جو انڈیا نے بلینز آف ڈالر انویسٹ کی ہیں پچھلے 10-15 سال میں, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یا تو انڈین پولیٹیشنز نے یہ سوچا نہیں کہ فیوچر جو ہے پھر دوبارہ طالبان کے ہاتھ میں چلے جانا ہے, یا وہاں پر جو ریلیشن شپ ہے وہ کس طریقے کی ہوں گی. دیکھیے, انڈین گورنمنٹ کو پتہ ہے سچویشن کیا ہے ڈاکٹر صاحب. انڈین گورنمنٹ سے میری مراد یہ ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کو پتہ ہے سچویشن کیا. افغانستان کے بہت ہی کم چانس ہے وہ چین کے پاس جائے گا, اس لیے کہ افغانستان کی جو سرکار ہے وہ امریکہ کے کنٹرول میں ہے, ڈائریکٹ بھی اور انڈائریکٹ بھی ابھی ہے نا. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں, طالبان بھی سعودی عرب کے اور امریکہ کے کنٹرول میں ہیں, ڈائریکٹ بھی انڈائریکٹ بھی. وہ چین کے کنٹرول میں کبھی نہیں جائیں گے. گلف ریاستوں کے کنٹرول میں. طالبان کا آفس کہاں ہے؟ قطر میں ہے نا. مطلب کہیں وہ بیجنگ میں کیوں نہیں بنا؟ کوئی آج سے قطر میں نہیں ہے. قطر کس کی جیب میں ہے؟ قطر تو امریکہ کی ایک ٹیلی فون کال پہ ہے. وہ تو ٹھیک ہے. وہ جو وہاں پہ یہ جو بم بلاسٹ وغیرہ ہوتے ہیں وہ امریکہ کے خلاف نہیں ہوتے. افغانستان میں جو یہ انریسٹ ہوتا ہے وہ ان کی آپس میں پشتونوں کی لڑائیاں ہیں. کیونکہ ٹرائبل وارز بھی ہوتی ہیں کہیں پہ نہیں, انٹرسٹ کے مسائل ہیں. انٹرسٹ کے مسائل آپ دیکھیے, وہ اس وقت پریکٹیکلی 2 پریزیڈنٹ افغانستان کے, دونوں امریکہ کی جیب میں ہیں. لیکن امریکہ ان کو ایک ٹیبل پہ نہیں بٹھا سکتا, جو کہ ممکن نہیں ہوتا کہ آپ اور میں اگر ایک ہی انٹرسٹ پہ پلے کر رہے ہیں اور ہمارا کوئی تھرڈ جو ہمارا کوئی سارٹ آف ماسٹر ہے وہ کہے گا کہ یار یہ تو بیٹھیں گے ہی نہیں مکمل طور پر, تو ان کو بھی کچھ دے دو بینیفٹس, ان کو بھی دے دو. یہی طریقہ ان دونوں کو بھی جوڑنے کا اور دونوں کو خاموش رکھنے کا. دیکھیے ڈاکٹر صاحب, آئیڈیل سچویشن نہیں ہے افغانستان میں کہ ہر چیز جو ہے امریکہ کے مکمل کنٹرول میں ہے, لیکن یہ بات طے ہے کہ وہ چین کے تو میرا خیال ہے آئندہ 100 سال بھی کنٹرول میں نہیں جائیں گے. نہیں, دیٹس فائن. لیکن جب امریکن فورسز جو ہیں, کیونکہ امریکہ از ڈٹرمنڈ ٹو گیٹ دیئر فورسز بیک, ٹھیک ہے جی, اور 4000 کے قریب تو وہ واپس لے بھی گئے ہیں, اب رہ گئی 12000 کے. ٹھیک ہے, اگر وہ فورسز وہاں سے چلے جاتی ہیں, طالبان جو ہے ان کو کوئی نہیں روک سکتا افغانستان کو ٹیک اوور کرنے میں. یہ جو 2 پریزیڈنٹ کی آپ بات کر رہے ہو, ان میں سے بھی ایک پریزیڈنٹ جو ہے وہ ان کے ساتھ مل جائے گا. نہیں, دونوں ہی مل جائیں گے, کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن الٹیمیٹلی ہو سکتا ہے گانی تو بھاگ جائے. لیکن میں ڈاکٹر صاحب پھر آپ کو کہہ رہا ہوں کہ طالبان اس وقت جو ہیں وہ امریکن انٹرسٹ کے خلاف نہیں جائیں گے. نہیں فائن, لیکن جو امریکہ کی وہاں پر فورسز ہے وہ تو نہیں رہیں گی نا. لیکن بعد میں دیکھیے طالبان میں بھی جو
आईसिस का एलिमेंट है जी। वो हो सकता है कि कल को 2-4-5 साल में वो दोबारा टेक ओवर कर ले, इवन तालिबान में। इस वक्त मैं आपको इन्फॉर्मेशन ये है और ग्राउंड रियलिटी ये है कि आईसिस को सबसे ज्यादा खतरा तालिबान से है। तालिबान ठीक है जो और आपस में लड़ाई है। हाँ, अमेरिकन को ये पता है कि आईसिस की वहाँ पे जो आईसिस का पनपना है उसको रोकने के लिए तालिबान ही चलेंगे। ठीक है, ये है ग्राउंड रियलिटी वहाँ की। देखिए, तालिबान वो वाले तालिबान अब नहीं रहे जो 94-95 के होते थे। वो भी एक इंटरेस्ट वॉर थी कि जब अमेरिकन ने पुल किया राइट, तो उनके इंटरेस्ट को धचका लगा, वो आपस में लड़ने लग पड़े। पाकिस्तान को मुकम्मल मदद मिलती थी अमेरिका से, पाकिस्तान वही पैसा अमेरिका के ख़िलाफ़ वहाँ पे इस्तेमाल कर देता था। वो पाकिस्तानी तालिबान थे। इसमें डॉक्टर साहब इतनी बड़ी बड़ी किताबें, स्टीव कोल हैं एक राइटर जो आजकल वॉल स्ट्रीट जर्नल के शायद एडिटर हैं, वो पाकिस्तान अफगानिस्तान में उन्होंने साल हर साल गुजारे। उन्होंने कम से कम कोई 5-6 किताबें लिखी हैं और एक नहीं है, डल्कन वॉल्श हैं और इन सब की किताबें पढ़ने के लायक हैं। उन सब की भी इनसाइट यही है कि ये जो तब था पाकिस्तान का कंट्रोल तालिबान पे, उसमें भी तालिबान वाले कहते थे कि हम कहाँ जाएं, चूँकि उनके पास अफगानिस्तान का तो कोई पासपोर्ट ही नहीं होता था, उनके पास ही पाकिस्तान के पासपोर्ट होते थे, उनकी ट्रैवलिंग ही पाकिस्तान से होती थी। तो वो इतना डिपेंड करते थे पाकिस्तान पे कि ना चाहते हुए भी उनको पाकिस्तान की बात सुनना पड़ती थी। अब ज़रा हालात अफगानिस्तान में, ये जो डिप्लोमेटिक हालात हैं, बेहतर हो गए हैं। फ़्लाइट्स आती जाती हैं, पासपोर्ट्स उनको इशू हो रहे हैं तालिबान को अफगानिस्तान के, क्योंकि पहले उनके पास वो कैसे कतर जाते भाई, कोई तो पासपोर्ट डॉक्टर साहब चाहिए ना। कतर वालों ने दिया तो हुआ था उनको ऑफिस कि भाई वेलकम बैठ जाओ, लेकिन कतरी जो हैं शहरियत तो नहीं देते ना। हाँ, वो तो कोई भी नहीं देता। ठीक है, तो वो शहरियत उन्होंने कहा था पाकिस्तान से लो भाई। सर जी, ये इतना कॉम्प्लेक्स इशू है कि तालिबान बज़ाहिर शिया है, सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, सुन्नी है, लेकिन बहुत सारे तालिबान ग्रोहों की मदद ईरान ने की है, बहुत भरपूर अंदाज में की है। ये जो मैसी वर्ल्ड होती है डॉक्टर साहब, वहाँ ये आइडियलिज्म शिया सुन्नी नहीं चल रहा होता, वहाँ सिर्फ और सिर्फ ना पैसे का कारोबार होता है, और उसी पैसे के कारोबार में शिया सुन्नी के कार्ड प्ले होते हैं। अगर शिया सुन्नी चलता है ना तो उसी पैसे के कार्ड में होता है। आप तालिबान के किसी बड़े लीडर को ईरान $2 मिलियन जैसा कि पहले दिया करता था, अब नहीं दे सकता। देता था तो जो चाहे हो जाता था। नहीं, देखिए, अब रिलेशनशिप, लेट्स अज्यूम कि तालिबान जो है जी, उन्होंने अल्टीमेटली इस वक्त भी वो 60% ठीक है, अफगानिस्तान को ओन करते हैं, कंट्रोल है। हाँ, और आने वाले टाइम में डेफिनेटली दे विल बी दी पावर इन अफगानिस्तान, दैट्स नंबर 1। अब अफगानिस्तान के जो रिलेशनशिप है तालिबान की गवर्नमेंट जी, की, वो चाइना छोड़ दीजिए, हाँ, चाइना के साथ नहीं, बात ख़त्म हो गई। पाकिस्तान के साथ रिलेशन जो हैं और हिंदुस्तान के रिलेशन, ये बड़े इम्पोर्टेंट मतलब फ्यूचर का एक बहुत बड़ा रोल होगा। तो वो क्या आप समझते हैं कि तालिबान के बहुत सारे जो नए ग्रुप हैं ना, फॉर द लास्ट 5-10 ईयर्स दे आर इन गुड रिलेशन विद इंडिया टू, ये भी बात ज़हन में रखें। ठीक है, वो इंडिया के साथ भी उनके मुनासिब तल्लुकात हैं, बड़े रीजनेबल है, ऐसी कोई बात नहीं है। नहीं, जब पाकिस्तान के साथ उनके रिलेशन, पाकिस्तान के साथ नहीं है ना अच्छे तल्लुकात, तालिबान के अच्छे तल्लुकात पाकिस्तान के साथ नहीं रहे, सिवाय तहरीक तालिबान पाकिस्तान के, क्योंकि तालिबान के बहुत सारे धड़े हैं। राइट, सिवाय तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो अक्रॉस द बोर्ड हैं तालिबान, उनके वो पाकिस्तान के साथ अच्छे तल्लुकात इसलिए नहीं रहे कि उनको अब इंडिपेंडेंस मिल गई है, उनको ग्रीन सिग्नल अमेरिकन से मिल गया है, अफगानिस्तान की गवर्नमेंट से मिल गया, उनके तल्लुकात अफगानिस्तान के साथ ही होंगे क्योंकि वो अफगान ही हैं। नहीं, अफगानिस्तान को तो जब वो रूल ही कर रहे हैं, तो जो बाहर से आए हुए थे जी तालिबान, वो तो उन्होंने बाहर कर दिए, एक साइड पे बिठा दिए। वो अब पंजाबी तालिबान नहीं रहे, ये एक इस्तिलाह होती थी, कई किताबें छपी हैं इस नाम से, पंजाबी तालिबान। नहीं, पंजाबी तालिबान नहीं, जो इजिप्ट के वहाँ आए हुए हैं या दूसरे मुल्कों के आए हुए हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब वो सब अपने अपने मुल्कों में 90% वापस जा चुके हुए हैं। ये पुरानी जरा बातें, बड़े बड़े लीडर हैं, वो निकाल दिए गए हैं, इन्हीं तालिबान ने निकाले उनको। क्योंकि देखिए, हम ये कहते थे कि अमेरिकन बहुत स्टूपिड हैं, वो बहुत अक्लमंद फैसले नहीं करते, लेकिन इनकी इंटेलिजेंस इतनी थी, इनको पता था वहाँ पे
کہ ان کو کنٹرول ایک تو پیسے سے کرنا ہے، دوسرا گلف ریاستیں جو ہیں وہ ان کو کنٹرول کر سکتی ہیں، تیسرا یہ ہے کہ ان کو ہم نے افغانستان کی گورنمنٹ کے ساتھ میز پہ بٹھا کے ان کو انٹرسٹ دلوانے ہیں۔ اب امریکن فوجیں وہاں سے آ جائیں گی تو یہی طالبان جو افغانستان والے ہیں زیادہ تر وہ امریکن انٹرسٹ کا واچ کریں گے وہاں پہ، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ جو پاکستانی طالبان ہیں وہ انفارچونیٹلی پاکستان کے پشتونوں کو مارتے رہیں گے، چونکہ ان کے پاس اب مارنے کے لیے کوئی بندہ نہیں رہے گا۔ نہیں، اگر وہ مارتے رہیں گے پشتونوں کو، وہ پاکستان کی سائڈ پہ ہوگا نا، جو پاکستان کو سوٹ کرتا ہے۔ وہ پاکستان کو مارتے رہیں گے جی، پاکستان کے پشتونوں کو مارنا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی مدد کرنا ہے، پر چونکہ وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہیں پاکستان کے پشتون نا۔ دیٹ از فائن، لیکن وہاں پر جو موومنٹ چل رہی ہیں یا جو سول وار ہے وہ وہاں پہ بڑھ جائے گی۔ ڈاکٹر صاحب وہ تو آلریڈی بڑھی ہوئی ہے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو وہ سوٹ کرتی ہے۔ انفارچونیٹلی مسئلہ یہ ہے ان کو یہ نہیں ہے کہ سول وار سے کوئی نقصان ہے، ان کو سوٹ کرتی ہے، چونکہ وہ اپنے دشمنوں کے خلاف اپنی طالبان فورس کو یوز کریں گے، کر بھی رہے ہیں، ماضی میں پاس میں بہت کیا ہے، آج کل کر رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں اگر ان پشتونوں نے، پی ٹی ایم نے، پشتون تحفظ موومنٹ یا وہ جو ریبیلین ہیں جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے اپنے رائٹس مانگتے ہیں، ان کا شور برقرار رہا تو وہ پھر یہی طالبان یوز اور ہوں گے جو پاکستانی سائڈ کے طالبان ہیں۔ آف کورس، ٹھیک ہے، یہ پہلے ڈاکٹر صاحب کشمیر میں کافی یوز ہوتے تھے، ابھی بھی یہ تھوڑے بہت یوز انفلٹریشن کی صورت میں ہوتے ہیں یوز، لیکن اب چونکہ بھارت کی سرکار بڑی سخت ہو گئی ہے، پہلے اتنا ٹف کبھی بھی ٹائم نہیں دیا انہوں نے، اور پھر بھارت کے جو ایکشنز ہیں اگینسٹ دیز جہادیز اس کو اب دنیا بھی سپورٹ کر رہی ہے۔ پہلے دنیا اتنا سپورٹ بھی نہیں کرتی تھی، خیر بھارت کو پہلے دنیا کی اتنی پرواہ بھی نہیں ہوتی تھی، آج بھی نہیں ہے، ہونی بھی نہیں چاہیے، لیکن آج تو دنیا ویسے ہی بھارت کے ساتھ آن بورڈ ہے، اور دنیا ڈاکٹر صاحب یہ جہاد اور ٹیررزم کا نام اب سننا بھی نہیں چاہتی، ان کے کان پکے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں انف از انف۔ ایون جو لبرل طبقے ہیں یورپ کے، لیفٹ کے ہیں، وہ بھی اب تنگ آ چکے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے، انف از انف۔ تو فیوچر جو ہے نا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ان کھیلوں کا وہ برائٹ نہیں ہے، ایون طالبان اور اسلامسٹ فورسیں تو چین کو بھی قبول نہیں ہے۔ طاہر صاحب، پاکستان، اسی میں پاکستان کی آپ نے بات کی، اب پاکستان میں دو مین پروونسز ہیں، ایک پنجاب اور ایک سندھ۔ ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب از دی مین، سندھ بھی جو ہے اس کا بھی رول اب بالکل نہ کے برابر رہ گیا، کیونکہ پی پی پارٹی ختم ہو گئی جی نیئر اباؤٹ، اور بلوال صاحب جو آ رہے ہیں ان کی کوئی اتنی، وہ دوسرے پپو ہیں جی پاکستان کے۔ تو اب ایک ہی جب صوبہ سب کچھ کنٹرول کرے گا تو پھر آنے والے جو انٹرنل ریوارڈس ہوتے ہیں، جو انٹرنل ڈسسیٹسفیکشن ہوتی ہے لوگوں کے بیچ میں، یہ ہمارے اوپر حاوی ہوئے ہیں، تو اس کا افیکٹ جو ہے وہ کس طریقے سے آنے والے ٹائم پہ پڑے گا، کیونکہ اس کا افیکٹ ہندوستان پر بھی جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہے۔ ڈاکٹر صاحب وہ ایفیکٹ تو بڑے عرصے سے آلریڈی پڑ رہا ہے پاکستان پہ۔ پاکستان کے یہ جو ایشوز ہیں، انڈسٹریز نہیں لگتی، انویسٹمنٹ نہیں آتی، یہ اسی انریسٹ کی وجہ سے ہے نا۔ کراچی میں جو پاکستان کا اکنامک بیک بون ہوا کرتا تھا، اب وہ بیک بون اکنامک نہیں رہا۔ بے شک انہوں نے رینجرز کے ذریعے، آرمی کے ذریعے مہاجروں کو چپ کرایا ہوا ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو بالکل کنٹرول کر لیا، چپ کرایا ہوا ہے، لیکن انریسٹ اندر ہی اندر ہے۔ جو کاروباری آدمی ہیں وہ زیادہ کراچی کے میمن اور بڑے بڑے تاجر ہیں، وہ اب کراچی میں کھل کے انویسٹمنٹ نہیں کر رہے فار دا پاسٹ کپل آف ایئرس، وہ بنگلہ دیش جا کے فیکٹریاں لگا رہے ہیں، آدم جی گروپ اور یہ وہ جو بڑے بڑے گروپ ہوتے تھے ان کی فیکٹریاں اب بنگلہ دیش میں لگی ہوئی ہیں کراچی کے بجائے۔ تو اس ساری صورتحال میں ایفیکٹ تو بڑے عرصے سے دیکھنے کو آ رہا ہے۔ نہیں، یہ آپ نے اکنامک افیکٹ کی بات کی، میرے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے جو اکنامک فیکٹر ہے وہ تو ہے ہی ہے، لیکن جو ڈسگرنٹلڈ ایلیمنٹ ہو جاتا ہے پاپولیشن کے بیچ میں کہ یہ ہمیں ہمیشہ ہی ہمارے اوپر ڈنڈا رکھتے ہیں جی، وہ جو ڈسگرنٹلڈ ایلیمنٹ ہے وہ کیا سندھ میں، کیونکہ ابھی تو نارتھ ویسٹ ٹیریٹری اور پشتون میں لگے ہوئے ہیں وہ اگینسٹ، لیکن کیا سندھ میں بھی اس قسم کی موومنٹیں اٹھیں گی؟
سندھ میں ڈاکٹر صاحب اٹھ رہی ہے اس وقت موومنٹ، بلکہ چل رہی ہے. ابھی سارنگ جویو بیچارے کو ایک بچے کو انہوں نے کیا تھا ہوا، اور یہ سینکڑوں انہی دنوں، یہ کوئی پرانی بات نہیں کر رہا ڈاکٹر صاحب، اسی کو 3-4 ہفتوں کے دوران سینکڑوں سندھیوں کو اٹھا لیا گیا ہے. اور